یم गए बहार साहब हाजी तुम तमनी तालब इलम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी तरफ से भी अकीदत पर सलाम अर्ज़ है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद वक्त गुजरत सठा नेक सीरत उस्ताद इंसान दुनिया में खाब तो बड़ा शुक्र खुदा ताला को बेटा सो मतलब तैलीम हासिल थोड़ा बहुत ये बड़े ताला लिखने तो सो सठा रूट उस्ताद कुशत अक्सर ट्रांसफर सठा नेक सीरत उस्ताद अगर तस तारीफ करो तो हेको तीर कर कहीं सठा नेक इंसान सठा नेक यानी वथान बेहमान गिंदान वारिया वजह से तो खास कर महताज मज हिस्स निभान कत हेको ती तारीफ कर थोड़ा मुश्किल तक तो बहरहाल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुबर कशि पे करो कत बस जानी निया मोहम्मद मुजफ्फर मीर बस कैमरे ड्यूटी गुबर गुबर बहरहाल कर कत ब्रोकन अमला ब्रोकन बे सोन ताज हेडमास्टर साहब गुबर यह स्कूल ना हाई स्कूल 1917-18 में बनियामुत यानी करीबन तुम आज करीबन 5-7 वरी यह गुबर यह स्कूल ये बन कत ये बसा तम बन कह मोराल बसान ना मोराल साहब बोड़ इंसान तम स्ट्रक्चर हट डब तथ स्कूल यानी अंदाज करो तुम मोन मोल कर 60 पोर तम तथ पोर्मुत बहरहाल कर 60 पोर अम तथ प्राइमरी स्कूल पे बने मिडल स्कूल क्या बने पे 19 बनियामुत हाई स्कूल पे बड़ बड़ उस्ताद तुम दोना ये बह वन तुम बोड़ बार शायर बंडपोर शेदा साहब मोहम्मद रजवान डार शेदा साहब कोयल मुकाम खुदा करी जन्नत अता सो उस्ताद रोदमुत तथ मिडलस तो प्राइमरी स्कूलस तो गो बे गाबरू सोब लेजेंडरी टीचर लेजेंडरी क्या बेटा लीजेंड बेटा तमिस कशरस पे जबरदस्त कंट्रोल तमिस बेटा अरबीस पे जबरदस्त कंट्रोल बेटा तमिस बेटा उर्दूस पे जबरदस्त कंट्रोल खास कर फारस पे जबरदस्त कंट्रोल तुम आमत 1968 मज योर प्यूनस कत लंगेट मावर हंडवार ये बंगस वैली ना तक पे खुदा सवाल योर आमत 1968 मज तम सोरी बुजुर्ग पर्नमुत ये पान ना मून मोल बहरलाल अमलाल सोप काक यम मैं एज ब्रो 10 वरी तुम तम सारी बोदा अगर तुम गर तू कत आज अली मोहम्मद कुरैशी शहबाज साहब क्या बेटा अली मोहम्मद कुरैशी तम सोरी एरिया पर्नमुत समझ आवा पे तुम ग्रेट पर्सन बे बड़ बार शायर तुम तुम बोलमुत सह पढ़ सह नात सह पोश मत्यो निंदर पीम चीन गजल गेवा गेवान सह तमी लिचम या सह थोत खुदाय लालमुत तकदीर मान बापत सह तमी लिचम या तुम गसान आज का रिटायर पे तमिस वन सह पोश मत जानान त्रित कोत गसत या दिलस अरमान त्रित कोत गसत सह तमी बेटा समझा मी कत तुम गए खुदायस वात तुम शनौत दुनिया मगर बेटा आज आमुत अमस उस्ताद सुन अमिस नाव अली मोहम्मद कुरैशी शहबाज साहब तम सुंद फर्जंद उर्जुमन योर आमुत तिमन नाव नज़ीर बिन शहबाज तुम पान वेटरन टीचर जीनियस टीचर तुम ब्रोह वस मौजूद अमिस वनान अमिस पन्नस ताजस नज़ीर साहबस उमन वपरस एरियास मज आए बल्कि पन्नस एरियास मज क्या मुतलिक युति वन बह गुजराए सबा कौन बता आज इधर से गुलशन में तेरे फूलों की ये बास नहीं है बस दिवान दावत नूर सोबस पन्नस उस्ताद कर थोड़ा बहुत मखसूस फॉर्मल इनॉग्रेशन गस इंशाल्लाह आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मेहमान मोहतरम जनाब नज़ीरा इब्न शहबाज
اس بستی کے بزرگان، عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استادس کیا تعریف کرو، یہ چیز تمنا رسول ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم آسہِ کوٚرمُت. تس کیا کر نبیو عام انسان تعریف. شرط چھ تمہِ خٲطرٕ کہ تس منٛز گژھن تم گُن آسٕنۍ، کمو بیٚیہِ گژھن آسٕنۍ. أسۍ چھِ ایز ہیومین، اَسہِ منٛز ہٮ۪کن خطٲیی خطا گٔژھِتھ، مگر ذہنس منٛز گژھِ آسُن بہٕ یتھ جایہِ کھڑا چھُس. یہِ چھِ امامت. امامت گٔے نہٕ سُے یُس مسجد منٛز کھڑا گژھِ. امامت گٔے یُس کُنہِ گرُپس تربیت کرِ. امامتُک مطلبٕے چھُ زٕ سیر کرِ سُے یُس تربیت کرِ. سُہ گژھِ گۄڈٕ اصل تربیت یافتہ آسُن. تس گژھِ پننس ماخذس پٮ۪ٹھ نظر آسٕنۍ. سون ماخذ ییٚتہِ سٲنۍ زندگی نیران چھِ، ییٚتہِ سٲنۍ سیرت بنان چھِ، تمہِ خٲطرٕ چھُ اَسہِ خۄدا تہٕ خۄدا سُنٛد رسوٗل یُس اَسہِ رسوٗلن وتھ ہٲومٕژ چھِ سۄ اختیار کرٕنۍ. سُہ کرو أسۍ تیٚلہِ اختیار ییٚلہِ أسۍ تتھ کرٛیٖلِس پٮ۪ٹھ ترٛیش چیٚنہِ آسو دۄہے گژھان. تیٚلہِ ہیٚکہِ سون جسم تیوٗت خوٗبصوٗرت تہٕ خوٗبصیٖرت ٲسِتھ. ٹھیٖک چھا؟ استاد اگر لایہِ تہِ، یِمن بُزرگن تہِ آسہِ پتہ، اگر یہِ لایہِ تہِ کُنہِ جایہِ سعدی دپان جوہری استاد بیٚیہِ حظ مہرِ پِتر. استاد سٕنٛز ڈانٹ ڈپٹ، استاد سٕنٛز سختی، استاد سٕنٛز زیادتی، استاد سٕنٛز مار پیٹٲرۍ، یہِ چھِ آسان بیٚیہِ حظ مہرِ پِتر، مٲلِس ماجہِ ہٕنٛدِ شفقت کھۄتہٕ بہتر. سون اصلی مول چھُ آسان سون استاد. یِمو کٔر محترم شاہدہ صٲبنہِ کتھ، مےٚ تہِ چھِ دٲر گٔمٕژ سفید. یُتُے سُہ بقید و حیات ٲسۍ توٚتام ییٚلہِ تہِ بعض یِمو سمکھان، مےٚ اوس نہٕ اردو بیس کینٛہہ. سُہ اوس اردو پرناوان ہاے سکوٗل کویٹہٕ 1932 منٛز. بہٕ اوسُس پران میٹرک. میڈیکل وٲلِس اوس نہٕ اردو آسان پرُن کینٛہہ 8th پٮ۪ٹھ. مگر سکوٗلُک طالبہٕ علم ٲسِتھ آسہِ مےٚ تہِ کُس تام پہچان تمہِ ساتہٕ، خۄدا بہتر زانان. ییٚلہِ تہِ مےٚ سمکھے سُہ اوس مےٚ بٕتھِس پھش والان اور اچانک اوس کُنہِ ساتہٕ کران فون بہٕ یِمہٕ راتس. کھٮ۪وان ٲسۍ یوٗت ژٔر کھٮ۪تھ بتہٕ مِنٛڈِس ٲسۍ تِم 5-6 حِصہٕ کران. اکھ میوٗٹ یُس تتھ اونٛگجن منٛز واتہِ، اکھ پٮ۪ٹھ ٲس رات نیران، راتس اوس تتھ سۭتۍ دربار آسان کَرُن. سُہ اوس سۄن آسان. مےٚ چھِنہٕ نُہُنٛد والدِ محترم بیوٚد کینٛہہ، مگر مےٚ نِش چھُنہٕ سُہ تٔمۍ سٕنٛز تِم لیچھمٕژ کتھٕ، تٔمۍ سٕنٛز تِم لیچھمٕژ غزلہٕ، تٔمۍ سٕنٛز سُہ شٲعری، تٔمۍ سٕنٛز ادبٕچ خدمت. سُہ چھُ تتھ منٛز سُہ تعارُف یتھ نہٕ تس گرٕ گرٕ گژھنٕچ ضروٗرت چھِ. استادس چھِ یِہوٚے اکھ شان آسان کہِ یہِ چھِنہٕ أمۍ سُنٛد یُس یہِ مُشک چھِ، یُس أمۍ سٕنٛدِ بدنٕچ خوشبوٗ نیران چھِ، یُس أمۍ سٕنٛدِ زبٲنۍ کلام نیران چھِ، یہِ چھِ مہکاوان سٲرسٕے دُنیاہس. أمِس آسہِ نہٕ پانس تہِ پتہ کہِ أمۍ سٕنٛدۍ شاگرد ہٮ۪کن گلوبل لیولہِ پٮ۪ٹھ وٕنکیٚنس کٲم آسان. بہٕ چھُس گوٚمُت یِہنٛدِس علاقس 1965 منٛز میول مےٚ موقعہٕ سوپور پٮ۪ٹھ ہندوور تام 66 منٛز پیدٔلۍ گژھنس. مےٚ اوس گژھُن ژوٗنٛٹھۍ پوٗر. مگر مرہٹ گام، مُجہِ گوٚنٛڈ، ہانگا برونٛہہ کُن چھُ نوٚمُت مےٚ ہوومُت تٔمۍ دوستن، یتھ ہسا چھِ علی محمد شہباز صٲب بسان. یِم ٲسۍ تِمن دۄہن انٹرڈیوٗس بٔڑِس پیمانس پٮ۪ٹھ گٔمٕتۍ ایز شٲعر. تتہِ چھِ بۄنہٕ کنہِ استان اکھ ہانگا نیٖرِتھ. تمہِ ساتہٕ کھوٚژۍ أسۍ زٕ. راتُک روت وقت اوس، دوٚپُن یتھ چھِ سٕہہ آسان راتس بیسوار ٲسۍ. مےٚ گٔے تھوڑا یہِ پریشٲنی ہِش. مےٚ دِ بٮ۪کھا بہٕ عالہٕ ماجہِ ہُنٛد سٕہہ آسہِ، مگر قُدرتن کٔر حِفاظت. رٲژٕنۍ 10 بجہِ وٲتۍ أسۍ ژوٗنٛٹھۍ. یِم ییٚتہِ آز ڈیوٹی چھِ تَتِکۍ تہِ چھِ مےٚ سۭتۍ روٗدمٕتۍ سٹوٗڈنٛٹ. یا خۄرشیٖد احمد بٹ تس اوس مول تِمن دۄہن ایگرِکلچر ڈسٹرکٹ ایگرِکلچر آفیسر، آفِس اوس آسان سوپور. تس نِش چھُس گوٚمُت واریاہ پھِرِ کالجہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ أسۍ گژھان. بہرحال تِہُنٛد علاقہٕ چھِ، یہِ چھِ کٔشیٖر، یہِ چھِ اکُے گرٕ. پِرٕ وٲر، أمۍ پِرٕ وارِ ہٕنٛدۍ پوش چھِ کُنہِ جایہِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ صوٗرتس منٛز اِمٲرٕج گژھان. یِمو پوشو منٛز اکھ شہباز صٲب تہِ چھِ أسۍ. لہذا یہِ چھِ سٲنۍ خۄش قٕسمتی. اَسہِ چھِ اللہ تعالیٰ پننہِ عنایتہٕ سۭتۍ وِزِ وِزِ
اس پہ کرم کران کہ اس مز تیت انسان پٲدٕ گژھان یم سانہِ رہبری تو رہنمٲیی ہٕنٛدۍ بٲعث بنان یا یم اسہِ اکہِ نتہٕ بیٚکہِ طریقہٕ پنٕنۍ اصلی منزل یاد پاوان چھِ اللہ تعالیٰ ہس منگو کہ یہود فرزن یہ مقصد یور آمُت چھِ یم پیشن استاد چھِ یمن کرِ اللہ تعالیٰ تتھ مقصدس منٛز پوٗرٕ کرنس تِم کِس پوٗرٕ گژھنس منٛز کرٮ۪س معاونت اور سانہِ خٲطرٕ بنہِ ذریعہ ہدایت تو بیٚیہِ بنہِ علم ادب حٲصِل کرنُک اکھ ذریعہ تہِ سانہِ أسۍ کرو اللہ تعالیٰ یِہوٚے دعا کہ یہِ سٲنۍ محفل بنہِ رٕژ محفل سۭتۍ کرٕ بہٕ یِمن نذیٖر صٲبس یِہوٚے گُزٲرِش کہ یہِ چھِ مدرس ییٚتہِ تھاوو أسۍ وقتٕچ قید زیرِ نظر وما علینا الا نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما لفظاً تہٕ اچرن معنی گرن ساس مفسر اس نش برونٛہہ کنہِ رحلہِ پٮ۪ٹھ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم صدیقس مدینہ چہِ ڈیجیٹل شہباز برانت ہیٚتھ یُس گارِ محمد تس چھُ گارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے اس ادارے کے سربراہ اور میری عزیز اور اس بستی کے میری ابا جان کے شاگردان رشید اور میری کل کی متا جس کو شاعر کہتا ہے کتنے لمحوں کی نوازش سے بنے ہیں کل سے آج کتنے لمحوں کی نوازش سے بنے ہیں کل سے آج ہم آگے بڑھیں گے اور کل ہو جائیں گے کل لاپتا ہے میری طرف سے عقیدت برسلام عرض ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چونکہ میں کہاں سے شروع کروں میں جذبات کے اس سمندر میں ہوں مجھے 1971 سے اس وقت تک یہ اپنی زندگی جو ہے یہ کیونسا کے ساتھ جڑی ہوئی معلوم ہوتی ہے ایک آستان عالیہ بابا شکر الدین ولی علیہ رحمہ ان کے دامن میں کیونسا گاؤں اور دوسرے کیونسا گاؤں اور اس کے ساتھ ولر کی وسیع گہرائیاں جہاں مجبور ہو چکے ہیں خضر سوچتا ہے ولر کے کنارے میری طرف سے عقیدت و اسلام عرض ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیونکہ جب وقت کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں وقت سے دن و رات وقت سے کل و راج وقت کی ہر شے غلام وقت کا ہر شے پہ راج چونکہ میں اس میں نہیں جاؤں گا میں سیدھی میں اردو زبان کا استاد نہیں ہوں طالب علم ہوں استاد کہنا بڑی بات میں سیدھا آؤں گا میں بھی کلاس پڑھاؤں گا میں کوئی اور چیز ہی پڑھاؤں گا میں آپ کے ساتھ اردو زبان کے بارے میں بات کروں گا تاکہ وہ مقصد بھی پورا ہو جائے اگر آپ کی کلاس میں لے لوں تو آپ کو کچھ یہاں سے بھی ملے کیونکہ میں آفتابی کوہی ہوں اب مجھے لیکن اس بستی کے ساتھ یہی ہے کہ مجھے علامہ اقبال یاد آتے ہیں میں اپنے آپ کو کیسے انٹروڈیوس آپ کے ساتھ کروں علامہ اقبال کہتے ہیں نہیں منت کشے تابے شنیدن داستاں میری نہیں منت کشے تابے شنیدن داستاں میری خاموشی گفتگو ہے بے زبانی ہے زبان میری یہ دستور زبان بندی ہے کیسا تیری محفل میں یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری اڑائے کچھ ورق گل نے کچھ لالے نے کچھ نرگس نے چمن میں ہر طرف بکھری پڑی ہے داستاں میری میں آپ کے متعلق کہتا ہوں ٹپک کا شمع آنسوں بن کے پروانے کی آنکھوں سے سراپا درد ہوں حسرت بری ہے داستاں میری کیونکہ میں سیدھے اپنی موضوع پہ آؤں میں اردو زبان کا استاد نہیں کہوں گا طالب علم کہوں گا بیٹو آج مجھے اتفاق ہوا میں نے IDPS یہاں ایک سکول ہے وہاں میں نے 12 بجے ایک کلاس لینی ہے ایک ماڈل لیسن دینا ہے اردو زبان کے حوالے سے تو میں چاہتا تھا کل ہی میں سویرے یہاں آؤں میں مقام میں رات کو تھا تو میں نے کہا سویرے میں کچھ لمحات اب کے چرا لوں اور اپنی خالی جوڑی میں کچھ لے کے جاؤں میں اردو کا طالب علم ہوں اور اردو کے متعلق کہتے ہیں اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ سارے جہاں میں دوم ہماری زبان کی ہے میں سیدھے یہ میرا جو اس کو تختہ سفید کہتے تھے جب ہم پڑھتے تھے تختہ سیاہ ہوتا تھا چوک سے لکھا جب میرے ابا جان نے پڑھایا ہوگا تو چوک سے لکھا ہوگا لیکن آج زمانہ بدل گیا تو بیٹو چونکہ اردو کون پڑھاتے ہیں افتخار سر He is your classmate.
he told me यहाँ आए नहीं। وہ شبہ کے ہیں افتخار صاحب ون آف دا گریٹ نہیں بدقسمتی بٹ ہی از یور کلاس میٹ. اور بس اچھی بات ہے تو میں اپنی ہی کلاس لیتا ہوں. تو چونکہ میرے عزیز بھی ہیں, ان کو کیا میں بتاؤں, یہ تجربہ رکھتے ہیں, میرے عزیز ہیں, یہ زبان کے استاد, زبان کے طالب علم. میری مجال نہیں ہے میں ان کے ساتھ, لیکن میرا تجربہ ہے. کیونکہ علامہ اقبال کہتے ہیں اللہ رکھے تیرے جوان کو سلام. کیا کہتے ہیں؟ آپ نے میرے ساتھ بات کرنی ہوگی, میں وہ سخت استاد ہوں, یہ بات بھی یاد رکھیے گا. آپ نے میرا سہارا بننا ہی بننا ہے. میں تب تک نہیں مانتا ہوں یہ کیسے پڑھا, میرا اپنا انداز ہے. کہتے ہیں علامہ اقبال اللہ رکھے میرے جوانوں کو سلامت. ہم بوڑھوں کی بات نہیں کی گئی ہے. اولڈ از گولڈ, اولڈ از گولڈ, یہ اولڈ از گولڈ, بٹ لکھا ہے اللہ رکھے جو میری کل قیمت ہے ان کو, کیونکہ کل میرا آپ کے ساتھ. اور ایک بات آپ کو بتا دوں, جیسے میری استاد مکرم نے استاد کی تعریف کی, حضور پرنور شفیع محشر ساقی کوثر صلی اللہ علیہ وسلم فخر کیا کرتے ہیں مجھے دنیا میں معلم بنا کے بھیجا گیا. حالانکہ کائنات میں جب ان دو الفاظ کو دیکھتے ہیں, رب العالمین, سنا ہے کیا ہے رب العالمین؟ کیا ہوتا ہے؟ عالمین کا رب, نہ کہ مسلمانوں کا رب. رب العالم ایک نہیں ہے نا, عالم کئی ہیں, ہے نا. اب پریشان کیوں؟ مجھے سمجھ لیجیے اپنا استاد, اور میں آپ کے ساتھ میں سخت ہوتا ہوں لیکن آپ کے ساتھ نہیں کروں گا, پہلا موقع ہے. عالمین کا رب, اور میرے نبی برکی اتنا پیارا نام ہے رب ذوالجلال کے لیے, رب العالمین. وہاں مت مسلمان آیا, وہاں مخلوق جو ہے دنیا کی اتنی مخلوق ہے, لیکن میرے نبی برحق شفیع محشر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میرے رب ذوالجلال نے فرمایا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. کسی کے لیے نہیں ہے, رحمتا للعالمین. ہم کہتے ہیں نبی میرا, وہ ہر ایک کا نبی ہے. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, وہی پیشہ میں وہ منصب تھا. میں پیشے کی بات کرتا ہوں, میرا پیشہ ہے, میں میرا تنخواہ کرتا ہے تم کرا ہوں. ان کو منصب پڑھوا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ بچھا ان کو پنن اباجان سمجھا ایز ٹیچر اور پن پان اچھا بس بس ہم میں استاد. اب روزی روٹی میری ساتھ چلتا, اب زیادہ دور جاؤں گا. میں تو ایک بات آپ کو بتا دوں, اپنے عزیز کو بھی بتا دوں, مجھے کب آئے گا اس کے ساتھ ہو کہ یہ میری کلاس میں ہوگی, میرے لیے خوش قسمتی, اور میں نے وہاں بیٹھنا چاہیے تھا, میں اس کے ساتھ شیئر کر رہا. لیکن خوش قسمتی میرا یہ ہے کہ میں بزرگ ہوں تو اس کو ماننا ہی پڑے گا. لیکن جب ہم پڑھتے تھے, کچھ چیزیں میں آپ کو ڈفرینٹ بتا رہا ہوں. جب ہم پڑھتے تھے استاد کہتا جاتا تھا, ہم سنتے جاتے تھے, وہی ہوتا تھا ہاں, ہمارے زمانے میں وہی ہوتا تھا. لیکن جب ایک ہر وقت ایک سلوگن آتا ہے تعلیم کے معاملے میں, ایک سلوگن آیا پورے ملک میں, دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت جو ہے, یہاں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, مختلف زبانیں بولنے والے لوگ ہوتے ہیں, مختلف خطوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, تو سلوگن آیا سرو شکشا ابھیان, جس کے معنی ہے ایجوکیشن فار آل. انگریزی تو زیادہ میں اردو پہ, تعلیم سبھی کے لیے, تعلیم سرنے نہیں دکھاتے. یہ سلوگن ایسا تھا کہ ہم جاتے تھے 20 کلومیٹر پیدل چل کے, مجھے اپنا زمانہ یاد آتا ہے, 20 کلومیٹر تک مڈل اسکول کہیں تھا ہی نہیں. جب جو میرے عزیز نے بتایا انہوں نے بتایا کہیں نہیں ہوتا, ہم اسکول کے پاس جاتے تھے. سرو شکشا ابھیان نے کیا کہ اسکول آپ کے پاس آیا, دیکھو کتنا بڑا انکم. لیکن اس میں میں پورے ملک کا دورہ کر چکا ہوں تعلیم کے لیے, کیونکہ میں اساتذہ کو پڑھاتا تھا, میرا تجربہ کم ہے. میں اسٹیٹ ریسورس پرسن تھا اردو کے لیے, کشمیری کے لیے, کیونکہ اردو اور سب چیزیں پڑھی گئی, اردو اور کشمیری نہیں پڑھنے والے لوگ بہت کم ہیں. تو وہاں ہمیں کہا گیا کہ میرے کوٹ سے بات چلی گئی آپ کے کوٹ میں, اور مجھے ایک ٹیچر نہیں کہا گیا, وہاں کہا گیا فیسلیٹیٹ کرنا. یہ کیوں کہا گیا؟ جب ہم پڑھتے تھے تو ہمیں کہا جاتا تھا بچہ جو ہے ایک کلین سلیٹ ہے, کلین سلیٹ, اس میں کوئی عبارت لکھی ہوئی نہیں ہے. عبارت لکھنے والا کون تھا؟ استاد. کیونکہ کہتے ہیں
میں شعر کا سہارا لے لوں گا, میں ادب کا طالب ہوں. کہتے ہیں یوں تو پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ یوں تو پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے. شرط اتنی ہے کہ سلیقے سے تراشا جائے. میں نے سلیقے سے تراشنا ہے آپ کو, تبھی میں استاد کہوں. تو کہا گیا کہ آج یہ بچہ کلین سلیٹ نہیں ہے. پھر کیا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس ایک بلا ہے, میں اس کو بلا کہتا ہوں. اب میرے ابا جان نے مجھے ویلیوز سکھائے ہیں اپنے ساتھ دسترخوان پہ رکھ کے کہ میرے بیٹی یہاں کھانا کھا لے. جب میرے ابا جان اس دنیا سے چلے گئے 4 جولائی 1996 کو, مجھے حالانکہ وہ ایک طوفان تھا مجھ پہ, پورے کشمیر پہ تھا, ایک طوفان مڑ پڑا تھا, لیکن اس نے مجھے بتایا تھا اپنی زندہ پھر بھی نہیں, کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت. تو یہ مجھے سکھا. اب پیاری امی کہتے ہیں بیٹا ادھر آ, ممی اب کھانا کھانا, مجھے کیا کر رہا ہے, میں بعد میں آؤں گا. اب کہتی ہے پیاری بیٹی سو کے لیے, وہ اپنے کمرے میں ہے. پھر کہتی ہے اپنے اس کے لیے شریک حیات ہوتا ہے, اس کے شوہر جو ہوتے ہیں شریک حیات, اسے کیا وہ کہتا ہے کھاؤ نا آپ, مجھے کیا کرنا ہے, کیونکہ وہ کس کے پاس لگا ہوا ہے اس کے. اور ہمیں, یہ میں وثوق سے کہتا ہوں, یہ آپ مان لینا, دسترخوان بھی اللہ نے, ہم دسترخوان بھی شیئر نہیں کر سکتے. چل بات تو کہا گیا مجھے یہ کلین سلیٹ نہیں ہے, تو فیسلیٹیٹ, اس کو فیسلیٹیٹ کریں, اس میں چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں. میں نے اور کہا گیا بار یہاں سے چلی گئی آپ کے کوٹ میں بتاؤں گا. اس میں آیا ایک دور کنکریٹائزیشن کا. کہا گیا آپ نے بھی تو کرسی نہیں دیکھی ہے, مت دیکھیے, دیکھیے کرسی دیکھیے, اگر نہ دیکھی ہو, یہ ایک کرسی ہے نا, آپ نے نہیں دیکھی. میں آتا ہوں, میں کہتا ہوں بیٹو ایک کرسی آتی ہے, اس کو چیئر انگریزی میں کہتے ہیں, تو اس کی 4 ٹانگیں ہوتی ہیں, اس کی ایک سیٹ ہوتی ہے, اس کا ایک بیک ہوتا ہے, اور استاد آتا ہے وہ ایسے بیٹھتا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ آپ کہیں برن نذیر قریشی, برن نذیر قریشی, اس کو کیا ہو گیا, ہمیں نہیں پتا ہی نہیں. اگر میں یہ ہاتھ میں اٹھاؤں کنکریٹ, اب میں ہاتھ میں اٹھاؤں اور کہوں گا 1 ٹانگ 2 ٹانگ 3 4 سیٹ بیک, اب کہیں ہاں نذیر صاحب یہ سچ ہے. پھر ایک بات بتاؤ, کیونکہ یہ تعلیم جو کنکریٹائزیشن کی ہے, یہ وہ تعلیم ہے جو دماغ میں رہتی. میں آپ کو بتاتا ہوں بیٹو مجھے ہوا دکھاؤ, آپ کیا کہیں گے؟ ایبسٹریکٹ. آپ کہیں گے ہاں فیل ہو رہا ہے, دکھائی نہیں دیتا ہے نا, یعنی یہ ایک امیجن. اب میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ ٹو نو دا چائلڈ, میری بیٹی ہے, جب میں زبان پڑھا رہا ہوں مجھے معلوم ہونا چاہیے یہ کس گھر سے آتی ہے. زبان کی بات کرتا ہوں, باقی لیسنز اس کو پڑھ, جس کی زبان اچھی ہوگی اس کے لیسنز کی کوئی وہ اچھا ہی اچھا ہوگا. یہ اس کے گھر میں کیسے زبان بولی جاتی ہے, اس کا جو ماحول ہے اس میں کیسے زبان, یعنی ٹو نو دا چائلڈ. اگر آپ ڈاکٹر کے پاس, کیونسر کے ڈاکٹر کے پاس نہیں, اگر آپ بڑے معالج کے پاس جائیں, وہ کہے گا ہم مر کیوں نہیں رہے, وہ کہے گا میں علاج نہیں کروں گا. کیوں کہے گا؟ وہ کہے گا آپ کے دادا کیا کرتے تھے, ان کو کچھ مت پریشان. وہ ایک کیس ہسٹری کا, میں نے کیس ہسٹری تیار کر, یہ میرا پڑھانے کا طریقہ ہے, یہ غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن کیونکہ میں آیا ہوں مہمان بن کے, میں نے اپنی کلاس کو, یہ نہیں کہ یہ نذیر قریشی ہمارے امتحان لیتا تھا, میں نے اپنی کلاس کو لائیو بنانا ہے. میری کلاس تب تک نامکمل ہے اگر میں یہاں سے کہتا جاؤں. اس کے لیے مجھے کلاس کا ریپرزینٹیٹو چاہیے. کون ہے؟ ہاں بیٹی کھڑے ہو جاؤ. آپ کا نام؟ انم فردوس. جب بھی نام بتائیں گے نام پورا بتاؤ. نام جو آپ کے, میں آج کہتا ہوں, یہ معاملات آپ کو آئیں گے کبھی بھی ضرورت. انم فردوس, یہ کلاس کی ریپرزینٹیٹو بنا آسان نہیں. اب میں اس پورے کلاس کو اس کی نظر سے دیکھوں گا. میں کبھی کچھ مجھے من میں آئے میں سوال پوچھوں گا, امتحان کے لیے نہیں, میں نے اپنی کلاس کو لائیو بنانا ہے. اور میرے عزیز میاں, اس کو بھی کب موقع آئے گا میری کلاس بیٹھنے کا, کیونکہ میں زبان کا ہوتا ہے. سیٹ آؤ بیٹی. تو بیٹو میں یہاں آؤں گا, کیونکہ یہاں کہا گیا, یہاں ہر اسکول میں آتا ہے ٹیچنگ لرننگ مٹیریل, TLM. اس کے پاس اس کے لیے پیسہ ہوتا ہے. استاد کو کہتے ہیں کہ آپ اپنے دل بنانا ہے, دل کو ایسے بناؤ کہ بچہ سیکھ لے. لیکن مجھے نہیں کہا گیا, میں نذیر قریشی ہوں, میں نہیں مانتا ہوں. کوئی مجھے بتائے کیوں, میں کیوں نہیں مانتا ہوں یہ TLM. میرا TLM جو ہے میری زبان ہے. کیا ہے؟ جتنی ایسی ہوگی اتنا میرا بچہ دیکھو. مجھے کیا TLM کی ضرورت ہے, اور میرا TLM جو یہ ہے, میں اب اس کی طرف آؤں گا. بیٹو
मैंने क्या लिखा? बिस्मिही ताला। क्या लिखा? इसके माने है, मैंने ये नहीं बताना है आपको, मैंने बताना है शुरू आगे बढ़ो, पूरा बताओ, मैं बताऊं आप मेरे साथ दीजिए। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। यानी हर काम को शुरू करना है अल्लाह के नाम से, तो इसमें क्या होगी? बरकत होगी। बेटा अब यहाँ होगा, मैं आपकी किताब लेता, लेकिन आपके उस्तादी मुकर्रम कैसे पढ़ाते होंगे? क्योंकि अल्लाह ने जब पैदा किया ना, पैदा अल्लाह ने पैदा किया, उसने एक खूबसूरती दे दी कि किसी की शक्ल किसी के साथ नहीं मिलती है। अबू की बेटी के साथ, बेटी की अम्मी के साथ नहीं मिलती, थोड़ा होगा कहीं, लेकिन और इसी तरह उन्होंने सोच दी, इसे हम जहन कहते हैं। जहन का सेगे जमा अजहान है, ये भी दे दिया अल्लाह का। और उसकी सबसे बड़ी जो इनायत है हम पर, वो उसने मुझे जुबान दे दी। क्या दे दी? जुबान। लेकिन जुबान जब दे दी, बोलने का ढंग हर एक को अलग अलग दे दी। लीजिए, इंसान को आपने कभी सुना है इसको क्या कहते हैं? अंग्रेजी थोड़ी मैंने भी अंग्रेजी पढ़ी है। सोशल एनिमल क्या कहा गया है? यानी ये हैवान है, लेकिन समाजी हैवान है। लेकिन कहते हैं जब हम इस दुनिया में आते हैं उर्दू, तो कहते हैं हैवान नातिक। क्या कहते हैं? नतक, जुबान को कहते हैं। और क्योंकि मेरे रब्बे जुल जलाल ने जो मुझ पे इनायत की, अशरफुल मखलूकात बनाया, खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, मैंने आपको बयान दिया, वो बयान दिया जिससे अब अशरफुल मखलूकात है, तमाम लोग आपके ताबे, और ये मेरी जुबान है। मुझे बहुत बातें करनी थी, लेकिन कुछ कंक्लूड करनी, क्योंकि मैं आपको गजल पढ़ाऊंगा थोड़ा, क्योंकि मेरा बेसिक मजमून है, थोड़ा उसकी हैयत पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैंने काफी आपसे बातें करना। बेटो ये जुबान है, क्या है? जुबान। बेटे आप खड़े हो जाओ, मुझे बताओ बेटा, जुबान किससे कहते? सुना है कभी? हाँ बताओ किससे कहते? मुझे अंग्रेजी नहीं आती, क्योंकि मेरा जो क्लास पढ़ाने का तरीका है, अंग्रेजी पढ़ानी हो अंग्रेजी में पढ़ाई, तो अभी कुछ मैं भी 2-3 अल्फाज दे मारता। उर्दू पढ़ानी हो उर्दू में पढ़ा दीजिए, कश्मीरी पढ़ानी हो कश्मीरी, ये मेरी उर्दू की क्लास है। बात करने का तरीका हम वो ज़बान वेरी गुड, जिससे मुझे इतनी जरूरत है। बेटा मुझे बताओ, आपने गूंगा देखा? गूंगा देखा है? याद है गूंगा क्या किसको कहते हैं? जो बोल नहीं सकता, जिसकी देखो ना, बेटी ने दूसरी बात बता दी, खूबसूरत, जिसकी जुबान नहीं होती। अपने बताना उसकी जुबान होती है कि नहीं होती है? गूंगी की जुबान होती है कि नहीं होती है? होती है। बोलने की मैं अभी नहीं आया। मेरी बेटी ने कहा, मैंने इनको कहा जुबान किसे कहते हैं? इसने कहा लैंग्वेज को कहते हैं। फिर इसने कहा जरिए इजहार को, मैं जरिए इजहार का, इसने कहा बोलने को मैं जरिए इजहार कहता हूँ। लेकिन इनको मैंने सवाल कर लिया कि बेटी, मेरी बेटी बोल रही है कि गूंगे के पास जुबान, इसे कहा नहीं, आपने कहा हाँ होती है। ठीक है, क्योंकि अल्लाह ने जब तख्लीक कर लिया, मेरे जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा बनाए, आंख बनाए, कान बनाए, नाक बनाई, हाथ बनाया, हर एक अलग अलग नाम है। तो मेरे मुंह में गोश्त का टुकड़ा है, उसको जुबान कहते हैं। जब तक ना ये जरिए इजहार, बेटे, तब तक ना ये जरिए इजहार बन जाए, तब तक ये गोश्त का टुकड़ा है। क्योंकि ये दुआ करते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, ऐ मेरे अल्लाह मेरी जुबान, पैगंबर दुआ कर, मेरी मजाल ही नहीं। तो जुबान जरिए इजहार को भी कहते हैं, लेकिन एक उज़ू भी है। और दोहराइए मेरे साथ, फोर स्किल्स ऑफ लर्निंग ए लैंग्वेज। अब बेटी खड़ी हो जाओ, कौन सा स्किल है? स्किल चार, मैं अब उर्दू में कहूंगा, मुझे उर्दू में मजा आता है। जुबान सीखने की 4 बुनियादी सलाहियतें, महारतें हैं। कोई मुझे बताओ कौन कौन सी? मैं बुढ़ापे का ख्याल रखिए, मुझे समझने दीजिए। आप इतना देर से बोल रही, मैं बूढ़ा हूं, मैं यहाँ से भाग जाऊंगा, मैं डर जाऊंगा। एक कहा आपने
क्या कहा, लर्निंग, ओके, फिर स्पीकिंग, And hearing. हियरिंग, अच्छा उर्दू में बोलिए, उर्दू आती है इसकी, हाँ बोलो, लर्निंग क्या होता है, Seeking. सीखना, सिट डाउन। मेरी बेटी कहती है, इसने मुझे 4 स्किल्स बताए, क्या बताए, एक स्किल बताया लर्निंग, वो बताया सीखना, क्या बताया, सीखना. फिर बोला Speaking. स्पीकिंग, बोलना, स्पीकिंग पता नहीं, बोलना, क्या कहा, बोलना. सुनना, यानी हम घर की तरफ जाएंगे, 2 मिनट जल्दी जल्दी, मैं भी घर जाऊंगा, आप सब घर जाएंगे, हमारे घर में एक बच्चा पैदा हुआ ना, मान लीजिए, इमेजिन कर लीजिए बच्चा पैदा हुआ ना, बच्चों की ज्यादा तमन्ना होती है हम उसको देखें ये कैसा है, नाक मेरी तरह नहीं है, कान मेरी तरह तो नहीं है, मम्मी की तरह है, ये बच्चों का हम नहीं जाते हैं, लेकिन हम जाएंगे थोड़ी देर के बाद, ये जाएगी मेरी बेटी, अगर बहना होगी भैया ये जल्दी जाएगी मेरा भैया कैसा है, बेटा कभी आपने अब घर में जाइए, एक बच्चा पैदा हुआ, अब चली गई उसके पास, पहला काम क्या करता है वो, रोता नहीं है, उसे रुलाया जाता है, मुझे बताओ, जो दुनिया में जब आता है आंखें खोलता है, आंखों के खोलना जो है एक फितरी अमल है, नेचर, उसे कोई नहीं कहता बेटा आंखें खोलो, कोई कहता है, कोई ऐसे देखता है, मेरी बहना कैसी, उसको उस वक्त नहीं पता होता मेरी बहना कैसी है, वो देखता है। और दूसरा जो कुदरत ने उसे दिया, अल्लाहू अकबर, उसको मालूम है क्या पढ़ते हैं हम उसकी कान में, यानी सुनने का सिक्र वो उसमें मौजूद है, लर्निंग का कहां आ गया, क्योंकि अब देख लीजिए इसके पहला लफ्ज जो उसके कान में डालते हैं, उसे डालते हैं मेरा रब जो है, मेरा अल्लाह जो है सबसे बड़ा, क्योंकि उसकी तरबियत जो हो जाए उसी तालीम में हो जाए, क्योंकि मुझे अब अपनी नानी याद आती है, तो मौका मैं इसको थोड़ा सा जल्दी कहूं, नानी होती थी, दादी होती थी, अब नहीं, मैं अपनी बेटी को चूल्हा साथ लेके देता हूँ, बेटा उधर बूढ़े 2 होंगे, उनको क्या करना है छोड़ो, अगर किसी की किस्मत में हो, किस्मत बना 9 रुस शुरू 5 रुस दान, तो मुझे अपना बचपन याद आता है, मेरी नानी जो थी, मेरी नानी घर में ही थी, मेरा नानी हाल घर में था, और नानी क्या होती है, घर की सबसे अजीम औरत होती थी, अजीम, इसको बेटी को भी सुनना पड़ता था, बहू को भी सुनना पड़ता था, उसकी माँ को भी सुनना पड़ता था, कितने होते उसको सुनना पड़ता, तो घरों में होता था, इनको याद होगा, ये रोज़ा अख जमात लक्चन पायन तुम कर यस ना दपान पे ब्याक इमन नश बड़ पान तुम कर तुन ब्याक नश सीनियर नश सीनियर सह वर्कन बिहत तमिस ब्रोकन निंदर रंगे निंदरस चक्कर फुटमो लकर दी तो मालिन्यो ह्यू हम खोदून वना वरी वन सत मैंने बड़े याद थाउ वरी वन सत वार छसनो चार कर मेन मालिन्यो अगर कौन वन वकस इस सोचो दुनिया अजीम इस सोचो सॉरी कि नहीं मेरी बेटी को अब भी सितम देखना पड़ रहा है तस्चिल हम खोदून याद करें सु वंट अंग्रेजी तस वनन वरी वन सत तसे नोट पे फुटमो मालिन्यो दो यहां दी तो नेट नोटा नत नेट से हार मालिन्यो अच्छा मैं कोयरन जो याद थाउन नेट नोट गस Her babas क्या आपने her बाप क्योंकि बाप है तस्वीर में तक मुझे क्या नोट ये तो सासन आदत ना ये तो खाली मदरका तो क्या चुके ना twinkle मेरे साथ दोहरा twinkle little star सुना ये वहाँ कौन था सुनी माँ तो दोहरे ये बसे क्या चुती बना तो क्यों ना twinkle little star how I wonder what you are up above the world so high like a diamond in the sky अगर मैं आप में से एक को पूछूं मुझे बताओ what is twinkling of star मुझे नहीं आप करो ठीक है मैं तुम्हें करोगे what is twinkling of star जब तक मैं twinkling आप देखोगे लेकिन मेरी दादी जो थी ना वो मुझे कहती थी क्या कहती थी सोच में बना ये तो खुद एक प्रिंस जड़ी पहने अगर कोई मूवी तो ना और थोड़ा बुजुर्ग के पर्सन का सोच करा मक्के के स्टेटस ये थोड़ी गुरु का मक्के के स्टेटस मदनी लालस सोजबे इस्तिकबालस पान म्यूजिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या सुना मक्के के स्टेटस मदनी लालस सोजबे इस्तिकबालस पान मैंने कल में क्या उस पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेन को
مین بین یُتھُے تۄہہِ شُر چھُ وَدان سُہ چھُ کران اِبن عمر با سُہ چھُ تُلان یہِ کران آن أمِس پیٚوان نیٚنٛدٕر بوزان چھِ آسان تی چھِ تٔمِس ماجہِ پانَس تہِ پَتہ بہٕ کیٛاہ چھَس یہِ بوزان تٔمِس ییٚلہِ پٔرسَنٕے ٲس تی ژٕ مٔمی آس ژٕ ما چھُکھ کوٗر ژٕ وَن مےٚ پَتہٕ سُہ بَنو أسۍ پَتہٕ یعنی پَتہٕ چھِ أسۍ دَپان ہے ییٚمِس نہٕ سا اخلاق اَصٕل کِہیٖنۍ یہِ آسنَس کِتھ پٲٹھۍ مےٚ چھُ ووٚنمُت مَکٕس ٹٲٹِس مَدنی لال مےٚ چھُ برٛونٛہہ کَنہِ باسان یہِ میٛٲنِس وۄستادَس تہِ آسہِ باسان نوٚمَن تہِ آسہِ باسان مَکُک ٹوٗ مَدنی لال صلی اللہ علیہ وسلم سۄ ٲس مےٚ پَتہٕ وَنان تُہۍ چھِو کران تُہۍ پٔرۍزیو مےٚ سۭتۍ سۄ ٲس وَنان لۄکٹے مۄکٹے تار کو لۄکٹے مۄکٹے تار کو أچھ وٹامن چھانچ کو أچھ وٹامن چھانچ کو کیوں کرو کتہِ دۄہ بران کیوں کرو کتہِ دۄہ بران رات کِس سُدرس تران رات کِس سُدرس تران میٖٹھ کیو أچھ ناٹ چٲنۍ میٖٹھ کیو أچھ ناٹ چٲنۍ رمبہٕ وٕنۍ چھَم چاٹ چٲنۍ رمبہٕ وٕنۍ چھَم چاٹ چٲنۍ تراو نول یوٗرۍ وس تراو نول یوٗرۍ وس اَسہِ سۭتۍ گِنٛد تہٕ اَسہِ سۭتۍ بس اَسہِ سۭتۍ گِنٛد تہٕ اَسہِ سۭتۍ بس بہٕ چھَس وَنان تارکَس تُہۍ گِنٛدِو تارکَس سۭتۍ دِیِو راتَس کَتھ کَرو بہٕ چھُس کران شامَس بیٚیہِ کَتھ زُنہِ سۭتۍ چھَس کران زُن موجہِ سۭتۍ بیٚیہِ کَتھ جانی جو کیٛاہ چھُو کران Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling a lie, no, Papa. Open your mouth, ha, ha, ha. میٛٲنۍ نانۍ ٲس وَنان دَپان ٲس دۄد چَٹو دَم دَم گلے گلے گوٗر گوٗر کَرے میٛانہِ اَڈٕکَلے Gur, gur, kare, myani, adi, kare. اَڈکٔلِس برابر چھا کانٛہہ لفظا یہِ چھا ہا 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 تیُتھ چھُیی نہٕ تیُتھ یہِ چھُ مَزٕ یِوان تہٕ وۄنۍ وَنہٕ بہٕ اَتھ منٛز دوٗر زُبان میں نے 4 سکلز بتانے ہیں میرے ساتھ دہرانا ہے سکل جو ہے نا بیٹو جو بنیادی ہے میں نے کہاں سے شروع کیا اب دیکھ لیجیے فرسٹ از لسن گوڈ میں انگریزی بول کے تو انگریزی زیادہ مت ہے سمجھ لسننگ دہرائیے Listening, پھر ہے اسپیکنگ speaking, پھر ہے ریڈنگ reading, پھر ہے رائٹنگ 4 بیسک سکلز آف لرننگ اے لینگویج اور میرا کلاس روم بتاتا ہے یہ بھی یاد رکھیے میں علم پڑھاتا ہوں میرا کلاس روم بتاتا ہے وہ کہتا ہے میں اس کے ساتھ ایک لفظ جوڑوں گا کوالٹی لسننگ quality listening, پھر دوہرائی کوالٹی لسننگ quality listening, کوالٹی اسپیکنگ quality speaking, کوالٹی ریڈنگ quality reading, کوالٹی رائٹنگ quality writing. وچھو تُہۍ کیٛاہ چھُ بہٕ کیٛاہ چھُس وَنان بہٕ چھُس وَنان معیاری سُننا معیاری سننا, معیاری بولنا معیاری بولنا, معیاری پڑھنا معیاری پڑھنا, معیاری لکھنا معیاری لکھنا. بوٗزِو وَنہٕ بہٕ تۄہہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ یہِ چھِنہٕ أمِس دوس کٲشِر پٲٹھۍ یِوان مزاق وَننہٕ سا یہِ چھِنہٕ أمِس دوس دوس چھِ ژےٚ کیٛاہ چھُ أمِس ناو شاہد أمِس کیٛاہ چھُ بیٚکہِ ناو عابد اب دوس نہٕ یہِ چھِ أمِس سَمکھان وَنہِ یہِ دَپان عابدہ ژٕ کَتہِ اوسُکھ ہے دۄہے ژٕ کَتہِ اوسُکھ عابدہ ہورٕ چھُ آسان بیٛاکھ بوزان دَپان ہے اگر ییٚمِس وَنہِ عابد صٲبا تُہۍ کَتہِ ٲسِو تُہۍ بوٗزِو وارٕ عابد صٲبا تُہۍ کَتہِ ٲسِو أمِس آسہِ پیوٚمُت ماشٹر تہِ اَصٕل أمِس آسہِ پیوٚمُت مول موج تہِ مٲلۍ مٲجۍ سُنٛد أسۍ حظ چھُ quality listening, quality speaking, پَتہٕ وَنہٕ بہٕ quality reading چوٗنٛکہِ بہٕ کَرٕ بہٕ کَنٹِنیوٗ quality reading تُہۍ وٕچھزیو بیٹا جب حروف ملتے ہیں حروف ملتے ہیں تو کیا بن جاتے ہیں الفاظ بن جاتے ہیں کیا بن جاتے ہیں ویری گڈ اس کے لیے تالیاں بجاؤ حروف جب ملتے ہیں الفاظ بن جاتے ہیں الفاظ جب ملتے ہیں جملے بن جاتے ہیں جملے جب ملتے ہیں اقتباس بن جاتے ہیں اور ایک زبان بن جاتی ہے میں نے یہاں الفاظ کو ملایا بے ترتیب الفاظ کو ملایا تو ایک جملہ بن گیا ہاں میری بیٹی اس کو پڑھو یعنی کیا نہیں کشمیری اردو یعنی کوالٹی ریڈنگ جو ہے کوالٹی ریڈنگ میرا بھائی گھر گھر ہاں یہ تو چشمی ہے گھر گیا یہ کوالٹی ریڈنگ ہے یہ نہیں ہے ایسی اب پڑھیے لکھو یہاں لکھو کیوں لکھو یہ ایسے لکھو اب لکھو جو میں نے لکھنا ہے میون بوائے گو
घर तो आप देखो देखने में क्या फर्क मैं कंटिन्यू करता हूँ पीरियड का मेरा भाई घर गया नॉन बॉय का घर पढ़ना से पढ़ ब्याह कौन मोमेंट है क्वालिटी राइटिंग मन मन मुझे क्या था वीडियो बस उर्दू देखा मुझे क्या था पे वीडियो पढ़ तो है असल कुछ को पे वीडियो बेटा ये क्यों हो ये go अच्छी तरह फील बन गए अच्छे से बने पेज से बने असल कुछ होता है ना मम्मा Gör köylü. यानी इसकी खूबसूरत ये क्वालिटी राइटिंग है क्या है क्वालिटी और देख लीजिए शायद कहता है एक ही नुक्ते ने महरम से मुजरिम कर दिया वो उस पर दोस्त से लगा चे उस आज चिट लगा चे जिसे टिक टिक से बस पर चला हुआ इस तरह में करो इस बात आर यू इग्नोर योर मैसेज आर यू ओके which is why this is साधन ना कर उस why you just नहीं में वाला पर वारे करते ना बहुत why oh you इससे मेरी जुबान भी काट दी है और आज भी खत लिखने में मजा है which is मुझे ना वो नाम होता है मैं मेरी सूरत दोस्त का क्या लफ्ज़ है मतलब वक्त नहीं याद जोड़ के एक मुझे दोस्त ने कहा चीज़ उसने कहा इस अब कुछ नहीं किया था ये अपने बका एक ही नुक्ते ने महरम से मुजरिम कर दिया महरम से कर दिया मैं दुआ लिखता गया वो दगा पड़ता वो दगा पड़ता दो दोस्तों में जंग चल गई मैंने अपने दोस्त को एक शेर लिखा तो मैंने उससे लिखना था महरम महरम के माना है राजदार फिर आकार कि इसमें क्या सा सिंसियर इसमें क्या सा इसमें जो पूरे मुझा मतलब बुझो देखा मेरी असर साहब माफ कर दी मैंने वो अपने तो शोरी तोड़ लिखो उस वक्त तो ये मन हावड़े बाबत आमो कि मैं सुन तगन लिखो बेरफु गर शोरी मैं जो अल्लाह ताला ने तुत कोरमुत इनायत बुझो कि मैं लिखा म्योन फिर आके बिकिस फिर सिद्धा क्या है एक मन वो क्या है बुझो लायल का से लायल टू स्टाइल यम करन में माफ है ये लोग उम्र तोड़ना एक दोस्त को चेचो था मैं पार्स को इसलिए मैं उस्ताद हूं मैं अपनी पर वो जो करा उस लिखा है को लगा वो था तो सिंह ने छोड़ा बेटा इस तो लफ्ज को आप करेंगे उसको पढ़ो नहीं कम नहीं क्या कुछ नहीं है कुछ नहीं है नुक्ते नहीं नबी नहीं भी है नुक्ते को मैं कितना हंसा फिर उससे बराबर राउंड किया नुक्ते को मैंने सही जगह पे ना रखा ये नबी नहीं बन सकता है बनी नहीं बन सकता ये होता है एक ही नुक्ते ने महरम से मुजरिम कर दिया मेरे दोस्त में ठीक है कांगर दम ठीक है ठीक है ना बोल सच में देखा चाची ने अपन मारो फिर मुझे बच्चों ने मैं चले अपन दुआ मैं अपनी दुआ आपके ऊपर दगा नुक्ते ने एक नुक्ते ने इस लफ्ज की तकदीर बना डाली तो इसको मैं अगर नबी के लिए तो आप देखिए ये हो गया नबी ये हो गया बनी बेशक और एक बात बता दूं बेटा बस उसके साथ मैं कंक्लूड करूं मुझे अपने दोस्त से एक लेखन चिट्ठी उर्दू जुबान के मैं अपने अजीज को कहता हूं उर्दू जुबान में हमने कितना हसास रहना बेशक बेटा क्या खाने में बेटा मैंने क्या लिखा बेटी आप बताओ बेटे क्या मैंने ठीक लिखा अब्दुल्ला मुझे मेरी सुनना है मेरी पर है कि तो हम लोग अंदर बुश लिखा जबरदस्त चलिए कि हाथ तक नहीं शुरू करो मतलब क्या है उसको पढ़ना नहीं आता है मुझे लिखना नहीं आता है क्योंकि अब देख लीजिए देखा आजम बड़े को कायद रहनुमा को कहते देखा अब्दुल्ला बड़ा क्या है कायद है ये रहनुमाई कर रहा है मैं जो देखो यच मना मक्कार मैं जो अब्दुल्ला बड़ा मक्कार है यानी नेन हरफन कर निमित तकदीर यानी उस उस्तादियत का जो जुबान का उस्ताद होगा तो उसको
100 सहना है, मैं आपको गजल पढ़ता लेकिन टाइम नहीं है, कभी अगर मौका है तो मैं आपसे रुखसत होता हूँ। आपने मुझे इतनी देर के लिए बर्दाश्त कर लिया, मुझे बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल होता है। मुझे अपने बच्चे कहते हैं, मैं 100 लड़कियों का क्लास देता हूँ अपने स्कूल में, 100 लड़कियाँ, तो 100 लड़के हैं हमारे 10th में, 100 हैं इधर, 100 है 9th में, 100 है 10th में। तो वो मुझे कहते हैं कभी भी आप हमारी तरफ जब क्लास में आते हो यहाँ मैंने मुस्कुरा दिया थोड़ा, मैं बड़ा सख्त, मुझे बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि अपने भी खफा मुझसे, बीगाने भी नाखुश, मैं ज़हरे हलाहल को कभी कहना चाहता हूँ। और मैं अपने अब्बा जान के इस हवाले से अपने पे मुझे अपनी बात है, मैं 4 अशआर उन्हीं के साथ रुखसत होता हूँ, क्योंकि ये फन है पढ़ाना, मैं उसी के साथ रुखसत होता हूँ। अपने इन भाइयों का भी मशहूर ये आए, मैं अब्बा जान, उन्होंने फन पे एक गजल लिखी है, पढ़ाना भी। उन्होंने लिखा है, पर्द थवियत दर्दी जिगरू, पर्द थवियत कहता हूँ, पर्द थवियत दर्दी जिगरू दो ललनाउन चु फन, यहाँ जो बीता है ना, फिर इस पे पर्दा डालो, पर्द थवियत दर्दी जिगरू दो ललनाउन चु फन, शशकल वजनाए 5 विजन्स होती, लेकिन शशकल होती है वो किसी को अल्लाह ने वदियत की, 6 विजन्स होती है। शशकल वजनाए आदम, तन तो मन, मेरे उस्ताद ने तन तो मन नाउन चु फन, अच्छी देखा तो कहाँ फनिक तारत अतस क्या हेंची नारस कुम कर, पढ़ाना फन है, कहाँ फनिक तारत अतस क्या हेंची नारस कुम कर, यूथ फन रसरों की मुश्किल त्यूत पर खाऊं चु फन, अच्छी देखा यूं में चुट चुट मिटराउन अस क्या तो जुट नाबद पड़ी, क्या जुट मैं ना पढ़ायूँ, मैं शुभ ये नाबद प्लस में Mion abtüleka, mitulaun nösta töltüptü nabat poli. Osman töltüptü Osman batay po. İşte ya sakmıyor. Mion abda bas suçupan mitulaun nösta töltüptü nabat poli biçet. Taşlan ek tal kabı çat. Os mudraun çufan. Taşlan jo an taun zeyt. Paçman müş mudur. Hiç pan. और कहा है अपनी कौम की तासुब के उन्नत के जना फुटरावे आदम कश करे कोई जना टाइम इस ख्याल में तो है तासुब के उन्नत बुझा पन्ने उचु से चुन ये कहां बुझा सोन यम अदीब तुम से जजल उनके तुम से आके तुम जैसा कौम को अमन ये फोन अबन में तासुब के उन्नत के जना फुटरावे आदम कश करे यत बेपस शहर अंदर का राजी दिल बाव मैं इसी के साथ आपसे रुखसत होता हूं वमा अलैना इल्ला बलागुल नजदीक है मैं चाहता था मैं फिर उनसे आओ कुछ कर दो शुक्रिया जनाब नजीर साहब इस एस्टिमेट मोक के हिस्सों जो इस अदब से कम ताल्लुक था साइंस उन्होंने साइंस तो बिल में टैग करो तो सुई को करा मगर अदब से जज्बाती या रूही ताल्लुक क्या पता अल्लाह ताला क्या की मिशन से जबरदस्त मोहब्बत शाहिदा से वस्तन शहबाज से वस्तन तो गुजराम से अस्लाम वस्तन मुआद में काम करमस से या तम लोग की आजाद से वाबस्ते से पांच नेक नीति सान इमेज खिदमत करा उनसे जबरदस्त मोहब्बत क्या है आएंगे कि जो काटने की कोशिश करे तासुन सु मदद गए मुशराव सुने अकल से गैरत आसान ये उस लाशूर मंसूर का चीज नेबर कट पता है शूरस में इश्ते सुन कमाल तसस हैकर सुकोता से बदलावा ऐसे अंदर सुकोता से वजनावा ऐसे अंदर भवन महजूर से नेम चार से करो से काम वाव से मदरसा उस्ताद गलवई के कर वाव वजनावा बुलंद वाव फुरावान बुलंद उस्ताद वजनावा उमा लेना